ہے، ممبر محفوظ نہیں ہے، مولوی محفوظ نہیں ہے، دکاندار محفوظ نہیں ہے، طالب العلم کالج اور سکول اور یونیورسٹی میں محفوظ نہیں ہے. اب سوال یہ ہے کہ ذمہ دار کون ہے؟ جوب میں میرا جلسہ تھا اور اس جلسے میں بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. میں یہاں کوئٹہ سے جا رہا تھا اور راستے میں جب جوب پہنچے تو شہر سے باہر وہاں کے نوجوانوں نے، بزرگوں نے ہمارا استقبال کیا، اور عین استقبال کے دوران ہم پر ایک خودکش حملہ ہوا، اور اللہ رب کریم نے لوگوں کو بھی بچایا، مجھے بھی بچایا. میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ سینکڑوں کی تعداد میں جو لاشیں اور جنازے اٹھنے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس پلان کو، اس منصوبے کو ناکام بنایا. اور آج میں آپ کے درمیان موجود ہوں تو میں حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آخر حکومت نے عوام کو مسلح لوگوں کے رحم و کرم پر کیوں چھوڑا ہے؟ یہاں لوگوں نے مجھے بتایا کہ رات کے وقت سڑکوں پر کوئی حکومت نہیں ہوتی، اور افسوس یہ ہے کہ حکومت خود چاونیوں میں، بنگلوں میں، دفاتر میں محصور ہو گئی ہے.